بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سجدے میں جا کر 21 مرتبہ پڑھیں، آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ اگر کسی شخص کو کوئی خاص حاجت مقصود ہو تو فجر اور مغرب کی فرض نماز کے بعد سجدے میں جا کر 21 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھیں اور دعا مانگیں، انشاءاللہ اس کی ہر حاجت پوری ہوگی، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا۔